बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 10 शवाल जुमा के दिन कुल हु अल्लाहु अहद को इस तरह पढ़ लो, जो मुंह से निकालोगे वही होगा। नया घर, गाड़ी, शोहरत सब आपको मिल जाएगी। नाजरीन, आज शवाल के जुमा के दिन इस वजीफ़े को अपनी उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पर 41 बार पढ़ना है। जो कोई मर्द या औरत जुमा वाले दिन इस वजीफ़े को बताए गए तरीके के मुताबिक पढ़ लेगा, इसका नसीब आज ही बदल जाएगा। नसीब को लगे बंद ताले खुल जाएंगे। मुकद्दर इतना चमकेगा कि कभी सोचा भी ना होगा। रिज़्क और दौलत के ऐसे ढेर लग जाएंगे कि रिश्तेदार और दोस्त देखते रह जाएंगे। प्यारे दोस्तों, आपका मकसद जितना मर्जी बड़ा हो, आपकी हाजत जैसी मर्जी मुश्किल हो, आज जुमा के दिन इस वजीफ़े को अपनी उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। पढ़ते साथ ही गैब से मदद आ जाएगी। अल्लाह वालों, जुमा की फजीलत के बारे हर कोई जानता है। जुमा वाले दिन कबूलियत वाला दिन है। जुमा का दिन रब से मांगने का दिन है। आज रब से अपने गुनाह मुआफ़ करवाने का दिन है। मोहतरम भाइयों बहनों, जुमा के दिन एक नेकी का बदला 10 गुना बढ़ा कर दिया जाता है। एक बार मांगने वाले को 10 बार दिया जाता है। आज अगर आप 1 लाख मांगोगे तो मेरा प्यारा रब आपको 10 लाख अता करेगा। नाजरीन, जुमा के दिन, यही जुमा जब शवाल के महीने में आ जाता है, तो इस जुमा ये वजीफ़ा करने से पूरा साल रिज़्क और दौलत कम नहीं होती। अल्लाह की रहमत पूरा साल आपके घर में रहती है। आज जुमा के दिन वो लोग जो जल्द कामयाब होना चाहते हैं, जो अपने कारोबार को बढ़ाना चाहते हैं, जो नया घर, गाड़ी, बंगला चाहते हैं, तो वो इस वजीफ़े को आज जुमा के दिन ज़रूर कर लें। इंशाअल्लाह मुसल्ला छोड़ने से पहले आपकी तमाम हजात पूरी हो जाएंगी। मुसल्ला छोड़ने से पहले आपके पैसों का बंदोबस्त हो जाएगा। जिसको इस वजीफ़े पर यकीन नहीं आता, वो आज जुमा के दिन दुनिया भर के तमाम काम काज छोड़कर अपने हाथों की उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पर ये वजीफ़ा पढ़ कर देख ले। इंशाअल्लाह आज ही नसीब बदल जाएगा, किस्मत चमक उठेगी, कारोबार चल पड़ेगा। आज मेरी वो माएँ, बहनें, बेटियाँ जिनके घर में गुर्बत है, गुर्बत की वजह से कोई शादी नहीं करता, बेटियाँ घर बैठी बैठी बूढ़ी हो गई हैं, सर में सफ़ेद बाल आ गए हैं, लेकिन कोई रिश्ता करने को तैयार नहीं। दोस्त और रिश्तेदार गुर्बत की वजह से छोड़ गए हैं, तो आज का ये वजीफ़ा करते ही इंशाअल्लाह घर में दौलत के ढेर लग जाएंगे, रिश्तों की भंबार हो जाएगी। अल्लाह वालों, अगर आपका कारोबार नहीं चलता तो ये कारोबार के लिए वजीफ़ा बड़ा ही तीर बहदफ है। अगर आप पसंद की शादी चाहते हैं, अगर आप इम्तिहान में अच्छे नंबर लेकर कामयाब होना चाहते हैं, आपको दुनिया जहान की कोई भी मुश्किल, कोई भी परेशानी है, तो आज 10 शवाल जुमा के दिन किसी भी वक्त 5 मिनट निकाल कर ये तस्बीह 41 बार पढ़ लो। इंशाअल्लाह तमाम मुश्किलात आज हल हो जाएंगी। गैबी फरिश्ते आपके घर दौलत के ढेर लगा देंगे। अल्लाह वालों, जुमा मुबारक तो साल में बहुत आते हैं, लेकिन शवाल के महीने का ये दूसरा जुमा साल में 1 बार आता है। अगर आपने आज इस मौका को ज़ाया कर दिया, अगर आपने आज इस मौका को गवा दिया, तो फिर पूरा साल पछताओगे। अभी अभी रमज़ान गुज़रा है, ईद गुज़री है, और ईद के बाद ये दूसरा जुमा है। कहते हैं शवाल के दूसरा जुमा जो भी बंदा या औरत ये तस्बीह 41 बार पढ़ लेते हैं, उसकी हर दिली ख्वाहिश रब्बे करीम पूरी फरमा देता है। अल्लाह वालों, आप दुनिया के किसी भी कोने में रहते हैं, आप इंडिया में रहते हैं, आप सऊदी अरेबिया में रहते हैं, आप यूएई में रहते हैं, जापान, अमेरिका, साउथ अफ्रीका, वेस्ट इंडीज़, ऑस्ट्रेलिया, किसी भी जगह पर आप रहते हैं, तो आपने आज जुमा के दिन इस वजीफ़े को अपनी उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पर पूरे यकीन कामल के साथ पढ़ना है। जो भी आपका मकसद है, जो भी आपकी मुश्किल है, जो भी आपकी हाजत है, उसकी नीयत करके, उसको जहन में रख के आपने आज जुमा के दिन इस वजीफ़े को पढ़ना है। मेरे रब ने चाहा तो जाए नमाज से उठने से पहले पहले आपके तमाम मसले हल होंगे, आपकी तमाम हजात पूरी हो जाएंगी।
بھائیوں بہنوں، آج وہ دن ہے کہ سڑک پر بیٹھا بھکاری جو سمجھتا ہے کہ اس کا نصیب اب کبھی نہیں بدلے گا، اس کی مشکلات اب کبھی نہیں حل ہوں گی، وہ بھی اگر آج یہ وظیفہ کر لے گا تو آج جمعہ کا دن مغرب سے پہلے وہ وظیفہ کرے گا تو مصلی چھوڑنے سے پہلے اللہ اس کا نصیب بدل دے گا، اس کا مقدر بدل دے گا، وہ بھی جھولیاں بھر بھر کے رزق حاصل کرے گا، فقیر سے امیر ہو جائے گا۔ انشاءاللہ آج کا وظیفہ بڑا ہی تیر بہدف ہے۔ اللہ والو، اب چلتے ہیں آج کے وظیفے کی طرف۔ میں آپ کو وظیفے کا ایک ایک حرف، ایک ایک نقطہ لفظ بہ لفظ سمجھاؤں گا۔ آپ نے اچھے طریقے سے اب وظیفے کو سمجھ لینا ہے، ویڈیو کو سکپ نہیں کرنا، آخر تک وظیفے چلے گا اور وظیفے کا عمل چلے گا۔ پہلے وظیفہ بتاؤں گا، اس کے بعد وظیفے کا عمل بتاؤں گا، اس لیے اب آپ نے ویڈیو کو آخر تک دیکھنا ہے۔ چلتے ہیں آج کے وظیفے کی طرف۔ پیارے دوستو، سب سے پہلے آپ نے جمعہ کے دن کسی بھی نماز کے بعد، فجر کے بعد کر لیں، ظہر، عصر، مغرب، عشاء کے بعد، آپ کسی بھی نماز کے بعد یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں۔ درود پاک صلی اللہ علی محمد کی بڑی ہی برکت اور فضیلت ہے۔ جو بندہ بھی یہ درود پاک پڑھ کر کوئی بھی وظیفہ کرتا ہے تو میرا رب اس کی ہر حاجت کو پورا فرما دیتا ہے۔ اللہ والو، درود پاک پڑھتے ساتھ ہی آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کر دینا ہے۔ سب سے پہلے جو آپ نے پڑھنا ہے، آپ نے اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اللہ اکبر کو آپ نے 21 بار پڑھنا ہے۔ اللہ اکبر کو 21 بار ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ اللہ اکبر کو 21 بار پڑھتے ساتھ ہی آپ نے جو پڑھنا ہے، توجہ کیجئے گا، غور کیجئے گا، آپ نے پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ سورۃ اخلاص کو آپ نے 41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آج کسی بھی نماز کے بعد آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ آپ کے پاس 10 شوال جمعہ کا پورا دن پڑا ہے۔ آپ نے کسی بھی نماز کے بعد سورۃ اخلاص کو 41 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ سورۃ اخلاص کو 41 بار پڑھتے ساتھ ہی آخری نمبر پر اور تیسرے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے، یہ وظیفہ آج آپ کے تمام کام کروا دے گا، آپ کی مشکلات حل کروا دے گا۔ اگر آپ شادی شدہ ہیں اور شادی کو 10 سال گزر چکے ہیں اور اولاد نہیں ہو رہی، تو آج کا یہ وظیفہ آپ کے لیے بڑا ہی تیر بہدف ہے۔ انشاءاللہ یہ وظیفہ کرتے ہی رب کریم آپ کو نرینہ اولاد عطا فرمائے گا۔ دوستو، جو تیسرے نمبر پر آپ نے پڑھنا ہے، آپ نے پڑھنا ہے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کو آپ نے تسبیح کے دانوں پر یا ہاتھ کی انگلیوں پر 41 بار پڑھنا ہے۔ یہ 41 بار پڑھتے ساتھ ہی آخر میں آپ نے پھر وہی درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ اب یہ وظیفہ مکمل ہو گیا، اچھے طریقے سے اس کو بار بار سن لیجئے گا۔ اب وظیفے کے ساتھ ہی ایک عمل آپ نے کرنا ہے۔ وظیفہ کر لیا، اب اس کے ساتھ ہی عمل کرنا ہے۔ اگر آپ یہ عمل نہیں کریں گے تو وظیفہ اثر نہیں کرے گا۔ عمل کیا ہے اچھے سے سمجھ لیجئے گا۔ وظیفہ کرتے ساتھ ہی وہی مصلی پر بیٹھے بیٹھے آپ نے سجدے میں چلے جانا ہے۔ سجدے میں جا کے سب سے پہلے آپ نے سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی کو 3 مرتبہ پڑھ کر آپ نے اپنے مقصد کی نیت کر دینی ہے۔ جو بھی آپ کا مقصد ہے، دنیا جہان کی کوئی بھی مشکل ہے، جس طرح کی بھی حاجت ہو، آپ نے اس کی نیت کر کے رب کریم سے اس کی فریاد کر دینی ہے۔ آپ نے رو رو کر، گڑ گڑا کر رب کریم سے آج مانگ لینا ہے۔ جو بھی آپ چاہتے ہو، جو بھی آپ کی حاجت ہے، آپ نے رو رو کر سب سے پہلے آپ نے اللہ تعالیٰ کو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ دینا ہے۔ پھر 1,24,000 پیغمبروں کا واسطہ دے کر آپ نے جو رمضان المبارک گزرا ہے اس کا واسطہ دے کر پھر آپ نے آج خاص دن 10 شوال جمعے کے دن کا اللہ تعالیٰ کو واسطہ دے کر، اللہ کو صراط مستقیم پر چلنے والے لوگوں کا واسطہ دے کر
آپ نے رب سے اپنی حاجت بیان کر دینی ہے۔ جب آپ دعا کر رہے ہوں تو سجدے کی حالت میں آپ نے رو رو کر، آپ کی آنکھوں میں آنسو ہوں اور سچے کامل یقین کے ساتھ آپ نے رب سے دعا کرنی ہے۔ جب تک آپ کا کامل یقین نہیں ہوگا، کامل یقین کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے یہ سمجھنا ہے کہ اس وظیفے کے نتیجے میں آپ کی جو بھی حاجت ہے رب کریم آج پوری فرما دے گا۔ انشاءاللہ جب آپ آج 10 شوال جمعہ کے دن رو رو کر گڑ گڑا کر رب کریم سے مانگو گے تو میرا رب آپ کو ضرور عطا کرے گا۔ اللہ والو، یہ وظیفہ میری ان ماؤں بہنوں کے لیے بہت ضروری ہے جن کے رشتے نہیں ہو رہے اور بیٹیاں گھر بیٹھی بوڑھی ہو گئی ہیں اور گھر میں غربت ہے۔ وہ آج یہ وظیفہ ضرور کرے، انشاءاللہ جمعہ کا دن ہی آپ کے لیے برکت کا دن ہے۔ شوال کا مہینہ ختم ہونے سے پہلے اچھے رشتے آ جائیں گے۔ اللہ والو، وظیفہ خود بھی کیجئے، اپنے لیے بھی دعا کیجئے، میرے لیے بھی دعا کیجئے گا۔ ملتے ہیں آپ سے پھر اپنی اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔